لوگوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. آج انہی شہیدوں کی قربانیوں کے باعث ہم ایک آزاد بھارت میں کھلی فضا میں جی رہے ہیں. مختلف مذاہب کے لوگ بغیر کسی تفرق و رنگ نسل کے مل جل کر رہتے ہیں. ایک آزاد خوشحال اور ترقی یافتہ بھارت کا خواب جو ہمارے شہید رہنماؤں نے دیکھا تھا, اس خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے ضلع رامبن بھی ترقی کے مختلف اداروں سے گزر رہا ہے. ضلع رامبن میں مختلف محکموں میں مختلف اسکیموں پر کام زور و شور سے جاری ہے. پنچایت راج انسٹیٹیوشن جموں و کشمیر یونین ٹیریٹری میں پہلی بار پنچایت راج تینوں ٹائرز کو عمل میں لا کر مضبوط بنایا گیا ہے, اور تینوں ٹائرز اپنی اپنی طرح سے ضلع کی ترقی میں اپنا کردار نبھا رہے ہیں.